वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? गला पता नहीं क्यों पकड़ा हुआ है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? आज अभी सुबह के तकरीबन 6 बज रहे हैं और इन्होंने उठा लिया है। तीसरा दिन है सुबह सुबह, अभी तो नींद आना शुरू होती है फजर के वक्त, और सुबह उठा लेते हैं। ये जी, हमने सामान रख लिया गाड़ी में, वेट कर रहे हैं एक फिलिपिनो गाड़ी का, इंशाल्लाह उसको साथ लेके जाएंगे, फिर इंशाल्लाह दिन स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं। एक कैंप से तकरीबन हम इस वक्त 80 किलोमीटर दूर आए हुए हैं सुबह सुबह, और ये जो गाड़ी फंस गई है रेत में। बड़ी मुश्किल से निकाली है। होपफुली आज हमारा काम भी ख़त्म हो जाएगा और शाम को हम भी वापसी करेंगे घर की। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की जो रेत की सेटिंग है ना, लेयर्स बनी हुई हैं पहाड़ियाँ रेत की। كيف يجي السيارة تو؟ بس سيارة بس. ये वो खंबे हैं जी ज़ूम किया हुआ था आप लोगों को दिखाने के लिए, लेकिन इनकी कोई केबल्स नहीं है। हाँ जी, ये हम लोग रास्ते में उतरे हैं एक जगह पे। ये देखो माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त ये ओसिस टाइप बना हुआ है। अरबी में इसको गरारा कहते हैं, गरारा के सहरा में कहीं पे थोड़ी सी जगह पर अगर आपको हरियाली दिखती है ना, तो इंग्लिश में तो उसको ओसिस कहते हैं। यहाँ पर पानी भी है, यहाँ पर दो कुएँ हैं और इसको कहते हैं गरारा ओसिस। तो ये मेरे पीछे आप देख लो, ये सहरा में हरियाली है, अल्लाह ताला की कुदरत देखो आप। अब इसको यहाँ पर दो कुएँ हैं लेकिन यहाँ पास में नहीं है, तो ये बारिश के पानी से ही होता है, या पानी जब पहाड़ी के ऊपर से आता है रेत के साथ तो वो आके यहाँ पर इनको सरयाब करता है। माशाल्लाह देखो आप कितना ज़बरदस्त नज़ारा। पिछली वीडियो में मैंने आपको एक दरख्त दिखाया था जो अकेले सहरा में खड़ा हुआ था, और यहाँ पर आप देख लो ये ओसिस टाइप जो बना हुआ है सारा, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का नज़ारा है। चलें जी, अब फिर से गाड़ी में बैठने लगे हम। अभी हमारा रास्ता आगे 30 किलोमीटर रहता है और उसके बाद दूसरा लास्ट जो हमारा सेशन है वो स्टार्ट होगा। مرحبا عندنا. مرحبتين بجد ابي. بجد شنو وضع عندنا؟ هذا قرارة. وين وادي صب قرارة؟ وادي قرارة. وادي صب قرارة وين؟ وادي صب قرارة. حفرة قاعدة. حفرة ها. وادي عدنان وين؟ وادي عدنان لورا. وادي عدنان لورا. قرارة قمة وين؟ قرارة قمة هيك. ها؟ هيك قمة هيك. وقصيدة وين؟ قصيدة قدامك. 100 100. ما زال كيلو بعد كيلو في ستيشن. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بساط سمحوا. ها؟ بساط. ها سمحوا. 100 100 بساط ها؟ بساط غربي وين؟ بساط غربي هيك. وهيك بساط شنو؟ بساط شمال. بساط مرادة بساط مرادة. بساط مرادة هيك. بساط مرادة. غار جهنم هيك. قرار جهنم هيك. غار جهنم هيك و قرار كبيرة ثاني. كرا غادي. كرا. غير كرا. سمع. وزعمود وين؟ زعمود. زعمود ها؟ زعمود حتى زعمود هيك. لا قرار كرا ها؟ بجود عدنان. بجود ابي. بكا جود يا ابوي. صحب. 100 100. جانكشن تيست بوكس. سلولي. ستيشن
where do you go? I go to Asida. I go to Asida. From Asida to, I go to Ras Lanuf. To Ras Lanuf. Aywa. Yes, yes, yes. You are learning, my friend. Sahi. Me, me. Shani. لو انت اشرب شاني مع عدنان ما انا انت وعدنان حاجه 100% كويسك تو يشرب شاني سقه يا جي يا دیکھیں پیٹرول نکلا ہوا یہاں پر پائپ میں پریشر جب زیادہ ہو جاتا ہے پیٹرول یہاں پر آ جاتا ہے ہم ذرا نکلے تھے باہر تاکہ ریکارڈنگ ہو جائے اس کی اب اس کی ریکارڈنگ کر کے ہم واپس یہ جی گاڑی ہماری ریت میں پھنس گئی ہے بیلچہ لے آئے نکالنے کے لیے ایک آگے نکل گئی ہے دوسری جو ہے وہ یہاں ریت میں پھنس گئی ہے یا کرا نکالنے جیسے ہی اپنی پوری اس نے کی ہے تو 4x4 کار ہے اس لیے وہ نکل جائے گی آرام سے دیکھتے ہیں اور یہ نکل گئی ہے دیکھا آپ نے آئیڈیا چیک کیا اس لیے جب بھی صحرا میں آؤ تو اپنے ٹولس وغیرہ سارے رکھ کے لے کر آؤ یہ جی سامنے آپ دیکھ لیں یہ ٹینک ہیں آئل کے یہاں پر لڑائی کے دوران تقریباً سب کو آگ لگا دی گئی تھی جو 24 دن تک چلتے رہے تھے آپ دیکھ لو کیسے ان کی حالت ہوئی ہے یہ دیکھیں جی کیسے جلے ہوئے ہیں یہ ویڈیو بنانا منع ہے لیکن میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ لوگوں کو دکھا سکوں جتنا کور کر سکتا ہوں آگے یہ دیکھیں جی کیسے جلے ہوئے ہیں یہ دیکھیں کیسے اوپر سے خراب ہے چلیں اب کرتے ہیں بند بعد میں بناتے ہیں حصل طريق ولا مزال؟ مزال شوي بس حصل طريق. في قدرة كيف ما فيش هل أنت واحد ولا؟ والله يكلم واحد هو هناك نستنى يرجع هو ياكل ويردمج بعدين نحن مغرب الله أكبر. أي انتظار هنا قدرة شربت بيبسي ولا مزال؟ شربت بيبسي وشربت شاني. منو شركة في بقى يس يا دیکھیں جی سامنے سمندر ہے یہ بڑے سے رڈار لگے ہوئے ہیں یہ اب سامنے سمندر ہے تقریباً کم کلو میٹر میں ہے نا یا ممکن 5 6 کلو میٹر نا 6 کلو میٹر کی دوری پر یہاں پر سمندر ہے جگہ چیک کریں آپ ماشاء اللہ غزاز ردف تو ردف تو غزاز طريق طرابلس هذا صح؟ انا اعرفه شركة حروج مكتوب شركة حروج جی یہ روڈ جو ہے یہ طرابلس کو جاتی ہے راس النوف میں موجود میں سوچا یہ شہر کا نام راس النوف ہے شکیل بھائی یہاں کام کرتے ہیں آج کل پاکستان گئے ہوئے ہیں شادی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ ان کو خوشیاں نصیب کرے واپسی بھی ان کی جلد آپ دیکھتے ہیں پاکستان سے ہمارے لیے کیا لے کر آتے ہیں مینا راس النوف دکی مینا سدرا شوف جنہ ایک سدرا دکی فیبا ہروش
فیر خرگوش راست دنو یہاں جی تین مینے ہیں مینے کا بس سی پورٹ ہے ہر ہر کمپنی کا اپنا ہے سامنے راس النوف کا ہے ادھر ہروج کا ہے اور ادھر سدرا کا ہے یہ جی دوسرے کیمپ میں آج ہم آیا ہوں ابھی میں آیا ہوں دوسرے کیمپ میں میرا سامان جو ہے وہ اسی کیمپ میں ہے تو ڈرائیور کو بولا وہ لے کر آئے گا اور پھر یہاں سے ڈائریکٹ میں بنغازی جاؤں گا ٹھیک ہے ابھی یہ کیمپ ہے یہاں اتنا دیر رکنا نہیں ہے بس کیا کہتے ہیں منہ ہاتھ دھونا ہے صرف اور خلاص تھوڑا سا فریش ہوں گے اور پھر واپس اپنے راستے مسٹر یحییٰ ڈرائیونگ کر رہے ہیں جی اراؤنڈ 120 کی سپیڈ پہ اور کھانا کھا رہے ہیں ساتھ کم سر ہے یحییٰ میں عشرین اوکل روز وہ بتایا تھا لنچ ہو رہا ہے جی ماشاء اللہ یہ جی ہم نکل پڑے ہیں شہر بنغازی کی طرف سامان میرا جو ہے وہ کیمپ میں صحرا میں پڑا ہوا ہے لیکن اس نے کہا کہ واپس جاؤں گا لے کر تو پھر کل صبح آئیں گے تو میں نے کہا نہیں یار سامان میرا بعد میں بھیج دینا تو مجھے تو آپ جو ہے وہ شہر کی طرف چھوڑو تو اب سامان میرا بعد میں آئے گا اور میں جو بنغازی کی طرف رواد یہ راس النوف سے جو بنغازی سڑک جاتی ہے ابھی جی رات کے 8 بج گئے ہوئے ہیں اندھیرا ہو گیا ہوا اور ہم جا رہے ہیں اس سڑک بنغازی کی طرف گاڑی ہم نے چینج کر لی اب گاڑی ہمارے پاس سروس ہے